اندر بالکل مذہب سے دلچسپی تھی اور نماز روزہ اور جو یہ سبیل وغیرہ جو ہوتا ہے دس محرم میں بالکل یہ پکا جاتا تھا اور امام بارگاہ میں بھی جاتا تھا یہ جی سر یعنی کہ سیما باقاعدگی سے نماز بھی پڑھتی تھی اور جو مذہبی رجحان تھا وہ اس کا زبردست تھا جی جی ہاں بالکل وہ نماز پڑھتی تھی رمضان شریف میں اور افطاری کرواتی تھی اور سبیل وغیرہ ہر چیز اس کا دلچسپی تھا سر بالکل ابھی کو آپ کو پتہ چلا ہاں دس مئی تک بھی رابطے میں تھا دس مئی کے بعد مجھے تو کوئی پتہ ہی نہیں تھا کہ کدھر چلے گئے اور کدھر ہیں پھر اچانک میں نے ایک بھارتی میڈیا سے ایک خبر دیکھی تو بچے میرے بھارت پولیس کسٹڈی میں ہیں میرا پیروں سے زمین نکل گیا بچے کدھر گئے کہاں گئے کیسے گئے پھر میں بہت پریشان تھی کہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا کوئی علم ہی نہیں تھا کہ بچے کہاں ہیں کدھر ہیں کون سی جگہ پہ ہیں انڈین میڈیا کے تھرو مجھے پتہ چلا کہ بچے ادھر ہیں سیما تو نہیں کہہ سکتا اس کو ایجنٹ تو میں نہیں کہہ سکتا وہ ابھی بھی میری نکاح میں ہے اور میری گھر والی ہے بالکل وہ کہہ رہے ہیں کہ گنگا نہ آئے گی نہ ہندو دھرم میں ہے اب تک کسی کی نکاح میں ہے دوسرے سے وہ شادی کر ہی نہیں سکتا نہیں سیما نے نہیں بتایا مگر میرا بیٹا تھا فرحان وہ میں بچوں سے بات کرتا تھا اپنے گھر والی سے تو ان کا جو ہے نا وہ کہتا تھا کہ میں جو ہے نا پب جی کھیلتا ہوں تھوڑا بہت وہ کھیلتا تھا فرحان گھر پہ بات کرتا تھا نا وہ دوسرا اسمارٹ فون تھا بچے کے پاس میرا فرحان کے پاس جی ہاں ایک سیما کے پاس الگ تھا اسمارٹ فون اور فرحان کے پاس الگ تھا جی سر اب کون سا دن سر دس مئی تک بات ہوا دس مئی کے بعد میرا رابطہ نہیں ہوا ایک دن میں نے انتظار صبح سے کیا کہ شاید بچوں کا کوئی کام کر رہے ہیں کپڑے وغیرہ دھلائی کر رہے ہیں شام تک جیسے فون نہیں آیا میں نے اس کو بھائی کو میں نے ٹرائی کیا کہ نمبر نہیں لگ رہا ہے تو میں نے اس کے بھائی کے پاس فون کیا سیما نے آپ لوگوں سے بات کیا بولتے نہیں آج تو نہیں کیا کل کیا میں نے بولا کل تو میرے ساتھ بھی انہوں نے بات کیا پھر اس کو میں نے بولا کہ جاؤ میرے گھر پتہ کرو بولتا ہے میں گھر پہ نہیں ہوں میں کوٹ بنگلہ گیا تھا بس پہ آ رہا ہوں صبح تیرے گھر جیسے ہی پہنچوں گا آپ کو اپنے بچوں سے بات کروں شروع میں تھوڑا تنخواہ کم تھا اس ٹائم کرنسی بھی کم تھا 45,000 تقریباً شروع سے جب سے میں آیا تھا کہ 45,000 پیچھے 50,000 آستے آستے جیسے وقت بڑھتا گیا مجھے بھی جانکاری ہو گئی ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی کام کرنا کدھر کرنا اس وقت میں اس کو 2 سالوں سے 80,000-90,000 بھیج رہا تھا مسلسل 2 سالوں سے ایسے ہی پہلے میں نے صرف شروع میں مانا 45,000-50,000 تک بھیجا ایک سال پہلے ہم نے بولا کہ ہم نے ایک وی سی بھی رکھی تھی وی سیاں بھی کھل گئی پیسے جوڑ جوڑ کے ہم نے تقریباً 1.5 سال پہلے تو ہم نے گھر لیا تھا چھوٹا سا ایک مکان ایک آج سے کہہ رہا تھا کہ ہم نے لیا 13.5 لاکھ کا سر 13.5 لاکھ روپے آپ نے وہ کدھر سے کچھ جمع کر پیسہ تو سر میں نے ادا کیا نا کہ وہ بول رہا تھا اتنا پڑے ہوئے اتنا پھر میں نے 2-2.5 لاکھ روپے اپنے ابو سے بھی پیسے لیا تھا ادھار بعد میں